وزیر اعظم شہباز شریف اذربائیجان کے 3 روزہ دورے پر باکو پہنچ گئے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بھی ہمراہ. وزیر اعظم شہباز شریف ورلڈ لیڈرز کلائمیٹ ایکشن سمٹ میں شرکت کریں گے. شہباز شریف کوپ 29 اجلاس میں بھی شرکت کریں گے. پنجاب میں سموگ کی بگڑتی صورتحال مزید بگڑ گئی. لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 1000 کی سطح سے اوپر برقرار. آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں لاہور پہلے نمبر پر براجمان. حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر موٹر وے M2 لاہور سے کوٹ مومن، M4 پنڈی بھٹیاں سے عبد الحکیم تک بند. سموگ اور دھند کے باعث لاہور سیال کوٹ موٹر وے پر بھی ٹریفک کا داخلہ ممنوع. حکومت کے اینٹی سموگ ایکشن پلان کے تحت سخت اقدامات. پنجاب کے 4 اضلاع میں دکانیں، مارکیٹیں اور بازار رات 8 بجے بند. لاہور، ملتان، فیصل آباد اور گوجرانوالہ میں کاروباری اور آؤٹ ڈور سرگرمیوں پر مکمل پابندی عائد.